ای قرآن کو آنکھوں پہ رکھنا یا بوسہ دینا حدیث میں ثابت نہیں ہے، نہ حضور نے کبھی آنکھوں پہ رکھا نہ کبھی بوسہ دیا. اصل قرآن کا حق یہ ہے کہ پڑھو اور عمل کرو، صرف چوم کے رکھتے رہو تو پھر کیا فائدہ ہوگا. اسی لیے کسی شاعر نے لکھا تھا قرآن کی فریاد کے نام سے، جیسے قرآن کی قرآن میں بھی ہے، قال یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، یہ قوم ایسی ہے نے قرآن کو چھوڑ دیا. اس نے شعر میں کہا کہ قرآن نے فریاد کی کہ یا اللہ میں تاکوں میں سجایا جاتا ہوں اور دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں، لیکن عمل مجھ پہ کوئی نہیں کرتا، غلافوں پہ لپیٹ کے اوپر رکھ دیتے ہیں اور جب اٹھائیں گے تو آنکھوں پہ لگا رہے ہیں، سینے پہ لگا رہے ہیں، سہ اندر قرآن ہو یا نہ ہو، ایمان ہو یا نہ ہو.